बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हम जो आपको गुज़िश्ता से व्यवस्था जो सियासी हालात चल रहे हैं उसके बारे में बता रहे हैं, और वो चाहे अपोजिशन का हो, चाहे वो बरसर इक़्तिदार हुकूमत का हो, चाहे और दूसरी पार्टी का हो, या इसके अलावा माशी एतबार से वो तमाम चीज़ें हम आपको बता रहे हैं। आज हम साइफ़र के सिलसिले में बात करेंगे। नहायत अहम इशू है साइफ़र का सिलसिला, जो साइफ़र लेटर का जो सिलसिला शुरू हुआ था कई महीनों पहले, उस सिलसिले में अब एक पेशरफ्त हुई है। आपको पता है कि इमरान खान साहब पीटीआई के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो थे आज़म खान साहब, उन्होंने जो है वो एक मजिस्ट्रेट के सामने बयान दे दिया है, और इस सिलसिले में अब ऐसा लग रहा है कि वो वादा माफ़ गवाह बनने जा रहे हैं। अब देखना ये कि वादा माफ़ गवाह वो ही बने हैं अभी तक, या अभी ये सिलसिला और आगे बढ़ेगा। और मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि आगे जो वादा माफ़ गवाह बन रहे हैं उस सिलसिले में अगर वो भी सामने आ गए तो पीटीआई को ख़ासा धचका लगेगा, और जो भी बाकी थोड़ी बहुत साख रह गई है, मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि वो भी ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, साइफ़र की क्या कहानी है, इस व्लॉग में हम आपको थोड़ा सा उसकी भी डिटेल बताएंगे। साइफ़र का जो लेटर है वो किस तरीके से तैयार हुआ, कहाँ से आया, उस सिलसिले में भी आपको बताएंगे, और साइफ़र की क्या अहमियत है वो भी इस सिलसिले में हम आपको बताएंगे। जो 17 मार्च को इमरान खान साहब ने जलसे में जो लेटर लहराया था वो आया वाकई साइफ़र था या एक खाली कागज़ था, इस सिलसिले में हम वो भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, आपको पता है सरकार किस तरीके से चलती है। सरकार में बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। उस ब्यूरोक्रेट्स में प्राइम मिनिस्टर के असिस्टेंट्स वगैरह और उसके अलावा दूसरे ब्यूरोक्रेट्स भी होते हैं। इसी तरीके से एक नाम है आज़म खान साहब। जो आज़म खान साहब थे वो प्राइम मिनिस्टर के जो है सेक्रेटरी थे, और कोई और बहुत ख़ास सेक्रेटरी थे। आज़म खान साहब जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू पीएम थे, वो इंतहाई जो प्राइम मिनिस्टर होता है उसके इंतहाई करीब होता है, यानी उसके पास सारे जो हैं वो काम होते हैं। ये समझ लें कि वो दूसरा एक प्राइम मिनिस्टर की डुप्लीकेट कॉपी होता है, क्योंकि उसके पास इख्तियारात बहुत होते हैं। प्राइम मिनिस्टर किससे मुलाकात करना चाह रहा है वो उनको पता होता है, किससे मुलाकात करनी है प्राइम मिनिस्टर को वो उनको पता होता है। इसके अलावा वो जो भी फाइल पे दस्तखत करने होते हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के पास रखता है, और वो उनको एडवाइस भी करता रहता है कि इस फाइल पे आप दस्तखत करें, इस फाइल पे ना दस्तखत करें। और इस सिलसिले में बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी होती हैं, आपको पता है एक दस्तखत से बिलियन रुपए का फ़ायदा भी होता है, बिलियन ट्रिलियन का नुकसान भी हो सकता है। तो ये तमाम इख्तियारात जो हैं वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू पीएम होते हैं, जो कि आज़म खान साहब थे। आज़म खान साहब का यानी इतना ज़्यादा अमल दखल था, और होता ही है हर प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी का, कि वो जो चाहे वो कर सकता है, और प्राइम मिनिस्टर जो है उस पर पूरा ट्रस्ट करता है, और उसको पता होता है कि जो भी काम मेरा प्रिंसिपल सेक्रेटरी कर रहा है वो सही कर रहा है। अब इस सिलसिले में बहुत सारी चीज़ें देखी गई हैं, किससे मुलाकात करवानी है आज़म खान साहब ने प्राइम मिनिस्टर से, किससे नहीं मुलाकात करनी है, तमाम इख्तियारात उनके पास होते थे, और ये इस सिलसिले में बड़ा अच्छा काम कर रहे थे बकौल इमरान खान साहब के, और वो इंतहाई ईमानदार शख्स हैं। इस सिलसिले में मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है, और ये कहा जा रहा है कि आज़म खान साहब ने बहुत से लोगों के को करीब भी करवाए इमरान खान साहब के, और बहुत से को दूर भी कराया। इसकी दो मिसालें बिल्कुल सामने हैं। एक तो पहली मिसाल है जहांगीर तरीन साहब, सबको पता है कि पीटीआई के इंतहाई अहम रुकन है। बहुत से मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है, और ये बात किसी हद तक सही भी है, कि पीटीआई को मारिज़ वजूद में लाने वाली पार्टी को का सबसे अहम रुकन जो थे वो जहांगीर तरीन खान साहब थे। लेकिन जहाँ जहाँ जहांगीर तरीन साहब के ताल्लुकात आज़म खान साहब से ख़राब हुए, आपने देखा उनका क्या हशर हुआ, वो बिल्कुल ही पार्टी से गायब हो गए, और हद है कि जेल जाते जाते रुके वो। उनका तो जेल जाने का भी हो गया था। इसी तरीके से दूसरी मिसाल आपके सामने फैसल वाडा साहब के साथ, उनके साथ भी आज़म खान की जब अनबन हुई तो वो भी पार्टी से खारिज कर दिए गए। और जो हालात हैं वो आपके सामने हैं कि दोनों रहनुमा जो हैं वो इस वक्त बाहर हैं। एक रहनुमा जहांगीर तरीन साहब ने तो एक अपनी पार्टी बना ली है, चूँकि अब ये इस वक्त पीटीआई इंतहाई क्राइसिस में है, और वो उन्होंने पार्टी को वजूद में लाने के लिए अनाउंसमेंट भी कर दी है। नाज़रीन, अगर आपको याद होगा कि ये सिलसिला जो साइफ़र का है ये 8 मार्च 2022 को शुरू हुआ। हमारे जो हैं एक सफ़ीर जो हैं वो अमेरिका में मजीद साहब जो हैं उन्होंने एक
امریکہ کے وزارت خارجہ کے ایک اہم رکن سے ملاقات کی اور یہ سائفر لیٹر پھر اس سلسلے میں بنا. یہ سائفر لیٹر جو ہے وہ سیکرٹ ایکٹ ہوتا ہے اور بہت ہی جو ٹاپ سیکرٹ لوگ ہوتے ہیں حکومت کے، یعنی پاکستان کی حکومت کے کچھ ٹاپ سیکرٹ 3 سے 4 لوگوں کے پاس یہ جو ہے وہ ایمبیسیڈر بھیجتا ہے یہ لیٹر، اور وہ ایک سیکرٹ ایکٹ ہوتا ہے جس کے سلسلے میں صرف 3 سے 4 لوگوں کو پتہ ہوتا ہے. اب آپ کو پتہ ہے کہ اس سلسلے میں سیکرٹ لیٹر جیسے ہی آیا اسی وقت جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ آئی تھی، اور اس سلسلے میں پھر ایک جو ہے وہ ایک آڈیو لیک بھی ہوئی جس میں اعظم خان صاحب اور عمران خان صاحب کی جو ہے وہ آڈیو لیک جو ہے وہ ہو گئی، جس سلسلے میں بہت ہنگامہ ہوا. اور اس سلسلے میں پتہ یہ چلا کہ عمران خان صاحب نے جو وہ آڈیو لیک ہوئی ہے اس میں یہ کہا ہے کہ یہ تو میرے پاس ایک بہت اچھا حربہ آ گیا ہے اور میں اب اس سلسلے میں جو ہے عوام کا نیریٹو چینج کروں گا. اور انہوں نے پھر اس طریقے سے اس کو بار بار جو ہے وہ جلسوں میں اپنے لہرایا اور انہوں نے کہا کہ یہ ایک میری حکومت کے خلاف سازش ہے، اور یہ سازش جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے، انہوں نے بار بار امریکہ کا بھی نام لیا. اور اس سلسلے میں پھر بہت زیادہ بحران اٹھا، اور پھر بحران کے بعد بہت عرصے بعد یہ سلسلہ چلتا رہا اور کسی طریقے سے پھر یہ سپریم کورٹ پہ پہنچا، اور سپریم کورٹ میں اس کو اس سلسلے میں کسی طریقے سے بھی سیٹل ڈاؤن کیا. اب جو اسٹیٹمنٹ اعظم خان صاحب کا آیا وہ اس سلسلے میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ وہ جو لیٹر سیکرٹ ایکٹ تھا وہ عمران خان صاحب نے مجھے واپس نہیں کیا تھا، جبکہ باقی سب لوگوں نے واپس کر دیا تھا. اب یہ جو اسٹیٹمنٹ آیا ہے اس کی روح سے دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. جیسے یہ سپریم کورٹ میں اس کا سیٹل ڈاؤن ہوا اور پھر اس سلسلے میں پھر دوبارہ نو کانفیڈنس عمل میں وجود میں آئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ نئے پرائم منسٹر شہباز شریف نے اپنی حکومت بنائی اور وہ ابھی تک یہ سلسلہ چل رہا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان مسلسل اپنے جلسوں میں یہ کہتے رہے کہ یہ بین الاقوامی سازش ہے اور مجھے اس سازش کے تحت ہٹایا گیا ہے. فوراً بعد ہی سلامتی کونسل کا ایک اجلاس ہوا، بلکہ 2 اجلاس ہوئے. اس میں ایک اجلاس میں یہ باقاعدہ یہ ڈکلیئر کیا گیا کہ یہ کوئی بین الاقوامی سازش نہیں تھی، یہ ایک بالکل جو ہے وہ کوئی اس میں ایسی بات نہیں تھی، بلکہ صرف یہ تھی کہ اس لیٹر میں جو ہے وہ لینگویج جو ہے وہ ذرا سخت لکھی گئی تھی. ادروائز اس میں نہ کوئی سازش تھی، نہ کوئی اس قسم کی بات تھی کہ جو عمران خان کے جو ہے وہ خلاف میں جائے. اس کے بعد بھی عمران خان صاحب مسلسل اپنے جلسوں میں یہی کہتے رہے کہ یہ سازش بین الاقوامی ہے اور اس سازش کے تحت مجھے ہٹایا گیا ہے. لیکن اس کے بعد قومی سلامتی کا اجلاس ہوا، بلکہ 2 اجلاس ہوئے. اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ یہ جو ہے یہ نہ کوئی ایسے سازش تھی ملک کے خلاف اور نہ کوئی ایسی دھمکی تھی اس لیٹر میں، بلکہ تھوڑی سی جو لینگویج تھی وہ تھوڑی سخت تھی. اسی طریقے سے یہ بحران بڑھتا گیا، اور جب دیکھا عمران خان صاحب نے کہ جو میرے ان بیانات کی وجہ سے امریکہ مجھ سے ناراض ہوا ہے، پھر اس کے بعد تھوڑا سا انہوں نے جو ہے اپنا نیریٹو چینج کیا، اور اس میں پھر ایک دفعہ انہوں نے جلسے میں کہا کہ یہ بیسیکلی جو ہے بین الاقوامی سازش نہیں تھی، یہ اندر کی سازش ہے، اور اس طریقے سے انہوں نے بہت سے لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنایا. بہرحال ناظرین، یہ بحران چلتا رہا، اور اسی سلسلے میں اسی وقت جو ہے وہ پھر وہ جو ہے اعظم خان صاحب اسکرین آؤٹ ہو گئے، وہ غائب ہو گئے، اور ان کو جو ہے وہ غائب ہونے کے بعد اب یہ گزشتہ 3 دن کے بعد جو ہے وہ گزشتہ 3 دن پہلے جو ہے وہ حاضر ہو گئے، اور انہوں نے مجسٹریٹس میں کے سامنے بیٹھ کے اپنا اعترافی بیان دے دیا، جس سلسلے میں FIA نے پھر اب 25 جولائی کو عمران خان صاحب کو طلب کر لیا. اس سلسلے میں عمران خان صاحب کا بھی آج بیان سامنے آ گیا، اور انہوں نے اس بات کو پھر کہا ہے کہ اب تو یہ ایک طریقے سے حکومت کو انہیں تنقید کا نشانہ بنایا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس ٹولے کو تو مزید میں بے نقاب کر دوں گا. یہ صرف اور صرف مجھے نااہل کرنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال کر رہے ہیں، اور اب میں دیکھوں گا کہ میں اس کو مزید جو ہے آج جو میں انشاءاللہ ان کو مزید بے نقاب کر دوں گا. اور میں جب تک اعظم خان کے منہ سے خود یہ اعترافی بیان نہ سن لوں مجھے یقین نہیں آئے گا، کیونکہ مجھے ابھی تک یقین ہے کہ وہ انتہائی ایماندار شخص ہیں. ان کا بہت سے لوگوں کا ایسا خیال ہے کہ یہ جو اعظم خان صاحب نے جو یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے اور یہ وعدہ ماوقف گواہ کے طور پہ اب یہ بن رہے ہیں، یہ صرف اور صرف یہ پہلا بیان نہیں آیا ہے. اس کے علاوہ بھی وہ جو ہے آگے بھی جو ہے کیسز میں وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں. اس سلسلے میں ان کا یہ بھی خیال ہے کہ آگے جو توشہ خانہ کیس جو ہے، اور اس کے علاوہ عبدالقادر ٹرسٹ کیس جو چل رہا ہے پہلے سے عدالتوں میں، اس سلسلے میں بھی جو ہے اعظم خان صاحب وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں. مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ ابھی تو یہ وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں، اس کے بعد اور بھی لوگوں کا نام جو ہے وہ سامنے آ رہا ہے.
تو اب یہ جو ہے سلسلہ جاری و ساری ہے، دیکھنا ہے ناظرین کے آگے وعدہ گواہ بن رہے ہیں اور آگے کیا فیصلے ہونے جا رہے ہیں یہ تو وقت بتائے گا۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔